جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے حضرت جی سے بات کرنی ہے. میں ان کی مرید ہوں, اللہ ان کو دو جہانوں میں آباد رکھے. مجھے ایک خواب پوچھنا ہے حضرت جی, کہ میں آج صبح 3 بجے سے پڑھ پڑھ کے 7 بجے سو گئی تھی, تو خواب میں چوہے دیکھے, ہر سائز کے چوہے میرے گھر سے نکل رہے ہیں. نکل رہے ہیں جی. کال بند ہوگی جی. بہت شکریہ. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. شکریہ. بہت شکریہ. سب سے پہلے تو آپ کا ہاتھ تھک گیا, اس کی ہم معذرت چاہتے ہیں. آپ کو اتنا لمبا انتظار کرنا پڑا. اللہ آپ کی محبتیں قبول کرے کہ آپ حضرات جو اتنی تکلیفیں اٹھاتے ہیں ہم سے کال ملانے کے لیے, تو اللہ آپ کو خوش رکھے. اور باقی خواب آپ نے جو دیکھا ہے کہ چوہے بہت سارے گھر میں دیکھے اور گھر سے نکل رہے ہیں, اس کے دو مطلب ہوتے ہیں. ایک مطلب یہ کہ چوہے نکل رہے ہیں, اس کا مطلب گھر سے بیماری پریشانی آپ کی دور ہو رہی ہے. تو بیماری پریشانی انشاءاللہ گھر سے دور ہو رہی ہے اور وہ دفع ہو رہے ہیں. لیکن اگر جو ان کا گھر کے اندر آنا جو ہے, گھر کے اندر چوہوں کا موجود رہنا, یہ اس بات کی بشارت ہے کہ آپ کے گھر میں رزق کی فراوانی ہوگی, رزق کی کشادگی فراوانی ہوگی. آپ جانتے ہیں چوہے وہیں آتے ہیں جہاں کھانے کو روٹی ملتی ہے. اس کا مطلب اس گھر کے اندر رزق کی فراوانی ہوگی, اور نکلنے کا مطلب یہ ہے کہ گھر سے پریشانی آفتے فقر و فاقہ تنگ دستی دور ہو جائے گی. آپ کے لیے اچھی بشارتیں ہیں جو اللہ سے آپ مانگ رہی ہیں, یا جس نیک مقصد کے لیے ذکر اذکار کر رہی ہیں وہ انشاءاللہ قبول ہو رہا ہے اور آپ کو فائدہ ہوگا. بہت شکریہ.